چار مہینے گزر گئے محاصرے میں، پتہ نہیں ہو رہی. خط لکھا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پر صورت حال بتائی کہ چار مہینے سے کوشش میں ہے، پتہ نہیں ہو رہی، مزید قوم مزید امداد بھیجے. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب خط پڑھا مسجد نبوی میں، تشریف فرما تھے، صحابہ کرام بھی موجود تھے، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو پڑے. صحابہ کرام جو موجود تھے انہوں نے پوچھا کہ امیر المومنین کی خبر ہے کہ آپ رو پڑے. سب پریشان ہو گئے. فرمایا بہت بڑا حادثہ ہے کہ مسلمان چار مہینے سے کوشش کر رہے ہیں اور ایک قلعہ پتہ نہیں ہوگا. 8,000 کا لشکر ہے، اتنی بڑی جماعت ہے، اور قلعہ پتہ نہیں ہوگا. فتوحات رکنا یہ بہت بڑا حادثہ ہے. پھر آپ نے عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کو ایک خط لکھا.